बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अच्छा जी, बाज़ बीवियाँ समझती हैं कि दूसरी शादी हर मर्द करना चाहता है और इस पर वो बाकायदा गुस्सा भी होती हैं और बाज़ इस पर इस तरह की खौफजदगी का शिकार भी हो जाती हैं। आज मैं आपको अंदर की बात बताती हूँ। जो हस्बैंड दूसरी शादी की बात करते हैं, इनमें से 1% भी दूसरी शादी नहीं करते, जबकि जिन्होंने कभी दूसरी शादी की बात ही नहीं की, इनमें से 30% दूसरी शादी कर सकते हैं। इसलिए जो ख़वातीन खौफजदगी का शिकार होती हैं, इनको किसी अच्छे से काउंसलर से मशवरा करना चाहिए। तो मगर कुछ लोग ये सोचते हैं, तो फिर ये बात ही क्यों करते हैं, हमें तंग क्यों करते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है तो ये बात बार बार छेड़ करते हैं। तो दरहकीकत ये सिर्फ मर्दों की फैंटेसी होती है। जैसे औरतें इकट्ठी बैठी हों तो गुफ्तगू घूम फिर कर कपड़ों और मेकअप और ज्वेलरी पर चली जाती है, और ख़रीदी की हिम्मत हो या ना हो, औरतें मुख्तलिफ महंगे ब्रांड की फ़ैशन और डिज़ाइन का जिक्र करके अपनी शामें रंगीन करती हैं। बिल्कुल वैसे ही मर्द दूसरी शादी के तस्वर में महज इन आउट ऑफ रेंज ब्रांड की ख्याली विंडो शॉपिंग करके अपनी जो है वो तसल्ली करते हैं। इसलिए मेरा मशवरा ये है कि शोहर के ऐसे ख्यालात पर ज़्यादा परेशान ना हुआ करें और उसको थोड़ा सा मार्जिन दे दिया करें। मेरे दादा कभी कभार ना ऐसी मजाक में दादी से कहा करते थे कि भाई दूसरी बीवी ले आता हूँ, तो दादी हस्बे तो फिर इनको सलावातें सुनाती थी। एक रोज़ दादा ने मुझसे पूछा कि क्या नई दादी ले आए, और मैंने भी हामी भर दी। इससे तो दादी का चेहरे का रंग ही बदलने लगा। फिर दादा ने ऐसी शरारत से पूछा कि अगर नई दादी आई तो उसको खातिर मदद कैसे करोगे। तो मैंने कहा गर्मी में अगर हुई तो दादी को धूप में बिठा देंगे, और अगर सर्दी हुई तो दादी को पंखे के नीचे बिठा देंगे। बस ये सुना था, दादी का हंस हंस के बुरा हाल हो गया। अब वो दादा को चढ़ाने के लिए बार बार मुझसे पूछती थी कि नहीं, अगर दादी आ गई तो उसकी खातिर मदारत कैसे करोगी, और दादी मुझ पर सदके वाली जाती थी मेरे जो है वो जवाब सुन के। मोस्टली लोग होता है कि हम लोग हस्बैंड हमारे भी तंग कर होते हैं कि नहीं हम तो दूसरी शादी करेंगे, तो हमारे आगे से ये जवाब होते हैं कि हाँ एक तो संभाली नहीं जा रही, एक का खर्चा तो पूरा नहीं हो रहा, दूसरी कहाँ से लाओगे। और कभी कभी ये भी कि एक इतनी मुश्किल से मिली है, दूसरी कहाँ से करोगे और कैसे मिलेगी। मगर ये है कि मर्द जो है ना, जो ये बात करते होते हैं उनका कोई इरादा नहीं होता, बस वो अपनी खाम ख्याली बयान कर रहे होते हैं, उनका कोई इरादा नहीं होता। कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल भी ऐसा जिक्र नहीं करते हैं मगर वो कर भी लेते हैं। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। हमारी जो आवाम है ना, इतनी वेली है, इतनी वेली है। मैं कहती हूँ कि हर चीज़ को ना वो बल्कि मेली भी कह सकते हैं और शुक्र लगाए रखती है। अब शेर अफजल मुर्वत का जो जुमला था, प्रोग्राम तो बढ़ गया, उसको इतनी उसने हाइप दी और हर जगह टिकटॉक पे, फेसबुक पे जहाँ भी जा रहा है उसको भी इंजॉय कर रही है। शुएब मलिक और सना जावेद की शादी हुई, उसको भी मतलब डिवाइड होगी कौम कि कुछ कह रहे हैं कि नहीं शुक्र है शादी कर लिया है, शादी करना है, निकाह किया है, अच्छी बात है। कुछ कह रहे हैं क्यों किया है, और पता नहीं क्या। मतलब हर एक चीज़ को ना टॉपिक बना लेते हैं और उसको लेकर इनके ना एक हफ्ते ये हर महीने का एक हॉट टॉपिक होता है और उस पर डिस्कशन हो रही होती है। और कोई ना कोई ऐसा काम हो जाता है, हमारी सेलिब्रिटी भी ऐसा काम कर देती है कि अपना रुख जो है ना पूरी आवाम की तवज्जो अपनी तरफ कर लेती है। तो ये तो सारा चलता रहता है। लेकिन आज मैं आपको इसकी एक तो ये बात ये कि शादी जो है वो मर्द करना चाहता है और क्यों, या मतलब जो है वो इसको क्यों मतलब अच्छा लगता है फैंटेसी, क्योंकि इस जन्नत में भी ना 70 करोड़ की ऑफ़र भी हुई है, क्योंकि मर्द की फितरत ऐसी होती है, वो एक से ज़्यादा की ख्वाहिश रखता है। औरत तो चलो एक ही पे गुजारा कर लेती है। लेकिन यहाँ मैं आपको एक साथ साथ हंसी मजाक अलग अपनी जगह, लेकिन एक छोटी सी बात आपको बताऊँ कि अगर आपने अपने बच्चियों की शादी करनी है तो आपने कैसा मर्द से जो है वो करनी चाहिए। एक वो बहुत ज़्यादा क्या क्या चीज़ ऐसी देखनी चाहिए आप ना ऊपर से कि देखें कि भाई हाँ इस मर्द से जो है उसके साथ गुजारा हो सकता है या नहीं हो सकता, ये ठीक है कि नहीं है। अपनी बच्ची की शादी सिर्फ किस मर्द से करें। आपको ये सुनकर तो अजीब लग रहा होगा कि मैं क्या बात कर रही हूँ कि अपनी बच्ची की शादी किस मर्द से करें, सभी तो मर्द होते हैं, मर्दों से ही शादियाँ होती हैं। लेकिन मेरा मानना है कि ऐसा नहीं है। अक्सर बच्चियों के घर टूटने की वजह सिर्फ यही होती है कि इनकी शादी किसी मर्द से नहीं होती, बस मर्द दिखाई देने वाले एक फ़र्ज से हुई होती है। मर्दों की कुछ निशानियाँ नोट कर लें और जब किसी बच्ची का रिश्ता करें, अगर ये बातें इस बंदे में ना पाएँ तो दरअसल आप अपनी बच्ची को ज़िंदगी भर का अजाब देने जा रहे हैं। पहले नंबर 1, मर्द औरत से एक मुकम्मल अलग सिंफ है। इस मर्द को औरतों के उसाफ वाला पाएँ, उससे माजत कर लें। जिस भी मर्द को, जब मर्द 20-25 साल का होकर भी अपनी माँ के पहलू से चिमटा हुआ हो और हर दूसरी बात में ये कहता हो कि अम्मी नहीं मानेंगी या फिर अम्मी क्या कहेंगी, या फिर अपनी बुनियादी किस्म के मसाइल और हालात पर बात करते भी इनकी जानिब देखता हो, तो ये अभी मर्द नहीं बना।
میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہی کہ مرد وہ ہے جو ماں کا نافرمان ہو یا ان کی بات نہ سنتا ہو. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مرد ہونے کا عمل اس کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے کچھ نہایت اہم اور ذاتی معاملات میں اتنے سمجھدار نہ ہو جائیں کہ اپنے لیے سوچ ہی نہ سکیں. ایسے مرد شادی کے بعد اپنی شریک حیات کی زندگی کے معاملات کو بھی ان کی ماں کی ہدایت کے مطابق چلانے کی کوشش کرتے ہیں. دو مختلف لوگوں کی مختلف سوچیں جب میل نہیں کھاتی تو بگاڑ کا آغاز ہو جاتا ہے. نمبر 2، مرد عورت کو غلام سمجھ کر ٹریٹ نہیں کرتا کہ بس تم میری خدمت کے لیے پیدا ہوئی ہو اور تمہارے پیدا ہونے کا مقصد میرے بچے پیدا کرنا ہے، میرے لیے کھانا بنانا اور پھر میرے خواہشات پوری کرنا ہے. مرد بیوی کو وہ دوست بناتا ہے جس سے وہ بات کی جا سکے، اس سے معاملات ڈسکس کی جا سکے. مرد عورت کو اعتماد دیتا ہے کہ آپ کی رائے میرے لیے اہم ہے اور میں اس کی قدر کرتا ہوں. نمبر 3، مرد عورت کا محافظ ہوتا ہے. ہمارے یہاں عموماً جوائنٹ فیملی سسٹم رائج ہے جو سراسر جہالت پر مبنی قبل از مسیح کے جاہلوں سے زیادہ بدتر اور غیر منصفانہ ہے. اس سسٹم میں اگر شوہر کمزور ہو تو گھر کا ہر فرد عورت کی تذلیل کرنا اپنا پیدائشی اور بنیادی حق سمجھتا ہے. مرد وہ ہے جو کسی سے بھی اپنی عورت کی توہین و تجدید برداشت نہ کرے اور اس پر کوئی کمپرومائز نہ کرے، چاہے وہ تجدید کرنے والا اس کا بھائی، اس کی بہنیں یا اس کے سگے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو. نمبر 4، مرد عورت پر ہاتھ نہیں اٹھاتا. وہ اس سے ناراض ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ شدید ناراض ہو کے اسے دوری اختیار کر سکتا ہے، لیکن وہ ہاتھ نہیں اٹھاتا. مرد جانتا ہے کہ عورت کے ساتھ رہا جا سکتا ہے یا پھر نہیں رہا جا سکتا، لیکن وہ کسی بات کو بہانہ بنا کر اس پر تشدد نہیں کر سکتا. نمبر 5، مرد کسی بھی صورت میں مکمل مرد نہیں ہو سکتا اگر اس میں عورت کو برداشت کرنے کا مادہ نہ ہو. یاد رکھیں، عورتیں ایک صنف کے ہونے کے باوجود خود ایک دوسرے کے لیے ناقابل برداشت ہوتی ہیں، چاہے وہ نند بھابھی کا رشتہ ہو، ساس بہو کا ہو یا پھر بھاوت وغیرہ کی صورت میں. ایسے میں صرف ایک مرد جو ہے وہی عورت کو ڈیل کر سکتا ہے اور زندگی کی ناؤ کو دھکا لگاتے پار لگا سکتا ہے. تو یہ کچھ باتیں ہیں جن سے آپ میرے سے اتفاق بھی کریں گے، اور کچھ لوگ جو ہے وہ کہیں گے کہ نہیں ایسا بھی نہیں ہے. وہ کیوں کہیں گے؟ کیونکہ اکثر ہوتا ہے کہ مرد جو ہے، عورتیں جو ہیں وہ اپنے ہسبینڈ کی کتنی بھی مشکل پریشانیاں ان کو اپنے سسرال والوں کی طرف سے ملے، مگر وہ کہتی ہیں، اور لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی آپ کے ہسبینڈ کی غلطی ہے، وہ بولتے نہیں ہیں، آپ کا ساتھ نہیں دیتے. تو وہ کہتی ہیں نہیں، میرے ہسبینڈ تو ٹھیک ہے. کیوں وہ ساتھ دے رہی ہوتی ہیں؟ کیونکہ اصل بات ہے، ہر جو ہے نا وہ قبر کا حال مردہ جانتا. جب اس عورت کو کبھی کبھی لیڈیز کو لگتا ہے، عورتوں کو لگتا ہے، بیویوں کو لگتا ہے کہ نہیں ہمارا شوہر بہت اسٹرگل کر رہا ہے، وہ ہر چیز میں، مگر وہ آگے مجبور ہے. تو اس آپ پوری دنیا سے لڑ سکتے لیکن اپنے گھر والوں سے لڑ نہیں سکتے. تو وہ کہتا ہے کہ چلو تم تو میری اپنی ہو، تم خاموش ہو جاؤ، تم کر لو، کہیں سے برداشت کر لو. تو وہ عورتیں جو ہیں وہ پھر برداشت کرتی ہیں. اور میں نے ایک بڑی اچھی مولوی کی بات سنی تھی کہ جس عورت نے مشکل وقت میں اپنے شوہر کا ساتھ دیا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے اس کے سکھ کے دن جو ہے وہ ضرور دکھائے ہیں. تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ کبھی اپنے ہسبینڈ کی، مرد کی پریشانی سمجھ بھی لیتی ہیں، اگر جب دکھتا ہے کہ نہیں وہ زیادتی نہیں کر رہا میرے ساتھ، ہر چیز وغیرہ پوری کر رہا ہے، لیکن کسی جگہ پہ وہ آگے مجبور بھی ہے، تو آپ خود خاموش ہو جاتی ہیں اور چپ ہو جاتی ہیں، کر لیتی ہیں برداشت کہ بھئی اس کو ذہنی ٹینشن نہ ہو، کیونکہ ایک مرد کمانے کے لیے بھی نکلتا ہے. تو جہاں مردوں کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے گھر بنانے میں، وہاں عورتوں کا بھی ہوتا ہے. میاں بیوی جو ہوتے ہیں نا، وہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک کے بغیر، تو ایک کے سہارے سے تو گاڑی نہیں چل سکتی نا. اگر آپ نے چلانا ہے تو آپ کو دونوں کو جو ہے وہ ساتھ دینا پڑے گا. تو جی امید کرتی ہوں کہ میری باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، پسند آئی ہوں گی. اگر ویڈیو میری پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اور آخر میں جاتے جاتے آپ کو ایک چھوٹا سا میسج دوں گی کہ اپنی زندگی کو آپ انجوائے کریں، کہیں بھی گھومنے نکل جا کریں. بڑھاپے میں کیا گھٹنوں کے درد کے ساتھ آپ جائیں گے گھومنے پھرنے؟ کہیں بھی نکل جائیں. اگر کوئی دوست کے ساتھ پلان بن رہے ہیں اور دوست کینسل کر دیتے نا، تو آپ اکیلے نکل جائیں. اب زندگی کے پل کو آپ انجوائے کریں. یہ جو ہے اور وقت کبھی لوٹ کے نہیں آئے گا، بہانے تو زندگی میں چلتے رہتے ہیں اور کام بھی چلتے رہتے ہیں. تو اس لیے اپنی زندگی کو انجوائے کریں اور باہر جایا کریں، گھوما کریں، اپنا ماحول تھوڑا چینج کریں، تاکہ ذہنی طور پہ جو بھی ہے انسان، ذہنی طور پہ بھی صحت مند رہنا نا انسان کا بہت ضروری ہے. تو اللہ پاک جو ہے وہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہم سب کو آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ دعا مجھے اتنی اچھی لگتی ہے نا، بچپن میں نے کسی سے سنی تھی نا، تو میں جب بھی نماز پڑھتی ہوں نا، میں یہ دعا لازم مانگتی ہوں کہ ایک تو آسانیاں ہمارے لیے بھی پیدا کریں، ہماری اولادوں کو بھی ایسے لوگ دیتے ہیں جو ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، مشکلیں پیدا کریں. اور جو نہ صرف یہ بھی، اور ہمیں بھی آسانیاں جو ہے وہ دوسروں کے لیے پیدا کرنے والا، بنانے والا بنائیں کہ لوگوں کو ہماری طرف سے صرف راحت ملے اور کچھ نہ ملے، مطلب کوئی غلط چیز.